फिंगर प्रिंट असे आपण याची आउटडेटेड बुक سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون پاک سوزاد خلق الأزواج كلها پرت کہاں بنوون جور جور پرت کہاں کیا بنوون اس کیا وانا عجل چیز سائنس اسمز پرناوان کہ مردسی یوشن فیمیل کیہن کلن تیچی فیمیل باقی مخلوقاتن تیچی فیمیل یہ کانسپٹ کہنے ہز دیتنا ہے یہ ہز دیتنا ہے سائنسن اور سائنس آوا برو کن قرآن آو برو سبحان اللذی خلق الازواج کلہا تمام کرن جور جور پود میل تیت فیمیل تی سبحان اللذی اور یہ کس سورہ کی آیت ہے سورہ یاسین کی آیت مسلمان یہ سفید ریش بزرگ جی کم سے کم امنا سورہ یاسین یاد کیا جی پت کا یوس کرن مز احتمام گچان سبحان اللذی خلق الازواج کلہا مما تنبت الارض یکی انسا زمین مز کسان چو آتمن چو نر تیت مادہ تی آتمن چو میل تیت فیمیل تی یمچی کپلن ہیچی شکلی مز خدا ایمن بناوان مما تنبت الارض ومن انفسهم تاہی درمیان تیشو جور جور سو بناوان ومن انفسهم ومما لا يعلمون بیتم تمام مخلوقات یهودن تاہی علم چکیہین تی من منز تی اللہ تبارک و تعالی میل فی میل بناوان اس کیا بون یہ کانسپٹ کا چاہو یہ حضرت نے سائن اسن کشش سکل گریویٹیشنل فورس یہ اوپر کی جو دنیا ہے آج سائنس پریشان ہے کہ یہ کیا ہے یہ سون سولر سسٹم چھو یہ چھو ایکس ڈاٹس برابر کی حیثیت تھا وان جو اوپر کی گلیکسیز ہے اور یہ گلیکسیز اس اپنے آربٹ کے اندر ریوال ہو رہی ہے گھوم رہی ہے لیکن ایک گلیکسی دوسری گلیکسی کے ساتھ ٹچ نہیں ہو رہی دوسری گلیکسی اس کے ساتھ ایک سٹار دوسرے سٹار کے ساتھ ایک پلانٹ دوسرے پلانٹ کے ساتھ ٹچ نہیں ہو رہا ہے اور یہ اپنے آربٹ کے اندر کل فی فلک یسبحون قرآن کہہ رہا ہے کہ ہر ایک اپنے کیوں اس لیے کہ اس کے پیچھے زبردست طاقت والا علم والا خدا ہے جو ان کو کنٹرول کر رہا ہے میں نے بزرگ اور دوستو اس قرآن پر ہو اس طرح فکر کہ دنیا اس میں جس ترقی چھے سو چھے قرآن کی برکت مگر یم سات اس سو ترقی اس رٹ قرآن ترو عملی اعتبار تمیوک نتیج چھو کہ دنیا آپس میں ٹکرا رہی ہے لوگ آپس میں ٹکرا رہے ہیں کیوں اس لیے کہ قرآن جس گوج اس دنیاوی اعتبار سرٹ مگر آخرت کے اعتبار جو عمل کا تقاضا تھا جس اخلاق کا تقاضا تھا جس روحانیت کا تقاضا تھا جس بھائی چارگی کا تقاضا تھا جس محبت کا تقاضا تھا جن نفرتوں کی دیواروں کو گرانا تھا جب وہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر تم چاہے کتنی بھی ترقی کرو ہواؤں کے اندر بھی تم لڑو گے سمندروں کے اندر بھی تم لڑو گے زمین کے اوپر بھی تم لڑو گے اور تم لڑتے لڑتے تباہ ہو جاؤ گے لیکن تم کامیاب نہیں ہو سکتے اس لیے مانو بزرگ اور دوستو ضرورت کس چیز کی ہے ضرورت ہے کہ قرآن روح ہے روح اس روح کو کنیکٹ کرو اندر کی روح کے ساتھ جو جسم کے اندر روح کام کر رہی ہے جب قرآن جو روح ہے اس کو کنیکٹ کرو گے اندر کی روح کے ساتھ پھر تم دیکھو گے کہ تم انہی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوگے لیکن دوسروں کو وہ دکھائی نہیں دے رہا ہوگا انہی کانوں سے تم سن رہے ہوگے لیکن دوسرے وہ سن نہیں پاتے ہوں گے اسی دماغ سے تم سوچ رہے ہوگے لیکن دوسرے اس کو سوچ نہیں پائیں گے کیوں اس لیے کہ اس کے اندر ایک نئی کرنٹ آئی ہے اس کے اندر ایک نیا ٹچ آپ نے دیا ہے اس کے اندر ایک نئی بجلی آئی ہے جس کے نتیجے میں اس کا دیکھنا بدل گیا اس کا سوچنا بدل گیا اس کا بولنا بدل گیا اس کا سننا بدل گیا اس کا چلنا بدل گیا کیوں اس لیے کہ اس کی روح جو ہے وہ ابھی تک ڈیڈ تھی وہ اب زندہ ہو گئی ہے وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنَا وَمَنْ كَانَ مَيْتًا اک شخص اس مود موت مگر کون سی موت وہ موت نہیں جس کو ہم یہ دل کی موت یہ روح کی موت یہ ضمیر کی موت مر چکا تھا حلال اور حرام کا تصور نہیں جائز اور ناجائز کا تصور نہیں بیوی اور بہن میں فرق نہیں ماں اور بیوی میں فرق نہیں مر چکا تھا ختم ہو چکا تھا وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا
اللہ تبارک تعالیٰ فرماوان اکھ گو جانور سند روح بیاکھ گو انسان ام سند روح اس جانور سند کھت بتر بنی موت. لیکن پھر ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کے اوپر رحم کیا, اس کے روح کو ہم نے شعور عطا کیا, اس کی روح کو ہم نے زندہ کیا. فاحیینا وجعلنا له نورا, ہم اس کو نور عطا, روشنی عطا, وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس, اتھی روشنی منشلوکن درمیان پکان. کمن مثله فی الظلمات لیس بخارج منها, یہ ہے کیا تمس انسان سن پٹ اسیت یس طریقین مز پھسیت چھو اور ایمو طریقیوں مز چھو نیر خطر تیار کی. تو قرآن انسانوں کو زندہ کرتا, کتاب زندہ قرآن حکیم, حکمت او لا یزال استو قدیم, نسخے اسرار تکوین حیات, بے ثبات از قوت از گیرت ثبات, کتاب زندہ, یہ زندہ کتاب ہے زندہ. مگر اگر مردن درمیان پڑھو تو من تریاز بگری, اللہ کی کتاب تو زندہ ہے لیکن ہم مر چکے ہیں. کتاب زندہ قرآن حکیم, حکمت او لا یزال استو قدیم, امیت حکمت, امیک علم, امیک سائنس, امیک سیاست, امیک تہذیب, امیک عقید, امیک عمل, امیت ویژن, لا یزال استو قدیم, اچن زوال کین, یہ تو ہمیشہ چھے, ہمیشہ. کیوں؟ یہ اللہ کی ذات سے نکلا ہوا کلام ہے. حکمت او لا یزال استو قدیم, نسخے اسرار تکوین حیات. علامہ اقبال ونان, اگر کائنات کے راز یسان چک سمجھن تل کر قرآن اسمز غور و فکر. اس کیا ونان اداز ونان چک بولی صاحب, اگر کائنات سمجھن چھ تل چھ سائنس سمجھن, تل چھ فزیکس سمجھن, تل چھ اسٹرانومی سمجھن. اور علامہ اقبال کیا ونان, علامہ اقبال کی جائے ونان, خدا وندہ چ بے پرواہ نشستم بنا رے او مثل خلیل اللہ, کہ یت کن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نارس مز آو تراؤن سکت کن دراو, یعنی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس آو پرسن پت ست جی دو نارس مز گزارن پت تہندی زندگی ہند بہترین دو کم تمس یم نارس مز گزر. اتھے کن علامہ اقبال ونان, یم یورپس مز میں دو گزر یت کن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تم نار مز بالکل صحیح سالم واپس دراو, اتھے کن یورپین ماحولس مز ویسٹرنائزڈ سولائزیشنس مز روزن پت یت کن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام صحیح سلامتی سان دراو بت دراس مے رٹ نہ تہذ کا گندگی پنس وجودس پٹ کیا. سو ونان ہواؤں میں گرچی تھی شمشیر کی, لندنس مز ہواؤں میں گرچی تھی شمشیر کی, اتکن شنش ساٹھ چاسا چونکہ وہاں بھی برف گرتی ہے, ہواؤں میں گرچی تھی شمشیر کی تیزی, میں چھوڑے نہ چھوٹے مجھ سے لندن میں بھی آداب سحر خیزی. لندنس مز تترورے میں تحجد کی, لندن میں بھی میں نے اس کو کی, مجھے پتا ہے کہ یہ سجدہ کیا قیمت رکھتا ہے. سوانان نسخے اسرار تکوین حیات, اگر کائنات کی راز یہ سام چھو پنس پانس پڑ گسی کھولیں تیل کیا چھو تیل جوڑ پنن تعلق قرآن سویت. نسخے اسرار تکوین حیات, بے ثبات از قوتش گیرت ثبات, یمس نکاح طاقت, یمس نکاح حیثیت, یمس نکاح سٹیٹس, یمس نکاح ویلیو, مگر یمسات سو قرآن سویت جڑان چھو سو کیا چھو بنا بلال حبشی کس زانی ہے, صحب رومی کس زانی ہے, حضرت خبیب کس زانی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ قرآن سے جڑے. زشام ما برو آور سحر را بقرآن باز خان اہل نظر را, زشام ما برو آور سحر را. علامہ اقبال ونان چھو دوہی وشمت مسلمانن ہند آفتاب لوسان, یہ کروس کھسان, یہ کروس چمکان, یہ کروس طاقتس مز میں چھے اند پائی کین. زشام ما بیرو آور سحر را, میں ہائی تو مسلمان سند آفتاب کھسان کت کنوس بتھکس ون مسلمان ہند آفتاب لوسان وچان, میں ہائی تو یہ کھسان کت کن چو. زشام ما بیرو آور سحر را بقرآن باز خان اہل نظر را, پچھو پانے ونا یہ کار کھسے. یم تہند دانش مند چھ, یم تہند انٹلیکچوئل چھ, یم تہند صاحب نظر چھ, یمن تو صاحب بصیرت بنان چھو, یوت کال نہ تم قرآن سے جڑن مسلمان ہند آفتاب کھسن دوبارہ کہیں گے.
بقرآن باز خا اہل نظر را تمی دانی کی سوزے قرأت تو دیگر گون کرد تقدیر عمر را پچ امت چن خواتینن کن امت چن ماجن بینن کن امت چن ہمشیرن کن مخاطب کر مخاطب وچت فرماوا علامہ اقبال تمی دانی کی سوزے قرأت تو ہتے میانی موجی میانی ہمشیرا میانی کوری تے چھینا پائی یم سات چ پنس گداز آواز منس قران چ تلاوت اس کران تمی کو نتیج کیا اس نران کہ عمر ہی سخت دل انسان تیما اس تبدیل گسان کہ عمر کو کس نے تبدیل کیا عمر کی بہن فاطمہ بنت خطاب نے جب عمر نے مارنا شروع کیا فاطمہ نے کہا میں تجھ کو وہ چیز چھونے نہیں دوں گی جو ہم پڑھ رہے سو اس میں یہ قرآن چیز سو اس تاہا سورۃ تاہا کی ابتدائی آیتیں نہیں چھونے دیا عمر نے مارا بہن کے سر سے خون نکلا بہن نے کہا بھائی تو بھی اسی باپ کا بیٹا میں بھی اسی باپ کی بیٹی تو مجھے مار ڈال لیکن جو اندر دل کے اندر ایمان جا چکا ہے قرآن کی محبت جا چکی اس کو تو نہیں نکال سکتا عمر رکیو تم نے سمجھ دی تم نے سنا چھنا پاک اشاز آسان ہونا پیچھا اشاز بولی صاحب صحیح قرآن حکن ناپاک اتھاپ کرت کی یہ تو مشہور واقع ہے حضرت عمر اپنی بہن سے کر رہے حضرت عمر کی بہن حضرت عمر سے کر رہی تو ناپاک ہے تو نہیں چھو سکتا اس کو مجھے کیا کرنا جاؤ غسل کر کے آؤ حضرت عمر سے غسل کر کے وہاں ہم بچو ہے عمر پر طہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا الا تذکرة لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا اب کیا ہو گیا ابھی تو مار رہے تھے اب حضرت عمر کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں کہ مجھے لے کے چلو کہا اللہ کے نبی آپ تو نکل لیتے ان کو شہید کرنے کے لیے اب کیا ہو گیا کہ قرآن نے بدل دیا لیکن یہ قرآن ان تک کس نے پہنچایا کہ ان کی بہن فاطمہ بنت خطاب نے تم ایدانی کی سوزے قرأت تو دیگر گون کرد تقدیر عمر را آج ہم کو پریشانی ہے کہ بال کاٹے جا رہے ہیں ہماری بیٹیوں کے لیکن جب یہی بیٹی نامحرموں کے سامنے ڈانس کر رہی ہے یہی بیٹی کپڑے اتار کر مارکیٹ میں چل رہی ہے اس وقت ہمارا ضمیر کہاں جاتا ہے اس وقت ہماری روح کو کیا ہوتا ہے اس وقت ہمارے دل کو کیا ہوتا ہے یہ اس کی سزا ہے اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو اپنے آپ کو اپنے گھر کو بدلنے کی ضرورت ہے اور اس میں قرآن کو لانے کی ضرورت ہے اس قرآن انو پنن زندگین منز پنن محلن منز پنن معاشرن منز پنن گرن منز پنن قبیلن منز میرے بزرگ اور دوستو مسئلے جوں کے توں رہیں گے اس لیے ہمشے قابل صد مبارک باد چاہے دویو کر قرآن حفظ یا دویو ہتو کر قرآن حفظ مگر یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے سے ہمارے معاشروں کی حالت بدلنا شروع ہو جائے گی ہمارے معاشرے تبدیل ہوں گے ہم دنیاوی تعلیم کا انکار نہیں کرتے دنیاوی تعلیم اپنی جگہ ہے مسلمانوں کا جو تعلیمی نظام تھا خدا کرے مسلمانوں کا وہ تعلیمی نظام واپس آ جائے کہ اس میں دین بھی تھا اس میں دنیا بھی تھی اس میں دونوں چیزیں تھیں لیکن یہ اسی انگریز کی بدماشی ہے کہ اس نے ان دونوں نظام تعلیم کو الگ الگ کیا اس کو سپریٹ کیا کیا اس لیے کہ تمہیں شپائے اس نے قرآن کے اوپر اتنا ریسرچ کیا ہے کہ قرآن جس نے اختیار کر لیا وہ ڈوب نہیں سکتا اس کو یقین ہے اس لیے کیا کرو کہ مسلمانوں کو قرآن سے دور کرو مسلمانوں کو قرآن سے دور کرو اور جتنا مسلمان کو قرآن سے دور کرو گے اتنا مسلمان ڈوبتا چلا جائے گا وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر قرآن پران کنو مودک قرآن پران کنا گوئی سور تمو پر قرآن یمو شب روز ودک ودان ودان گوک اڑدم سور قرآن پران زندگی ترودک قرآن پران دود منصور میرے بزرگ اور دوستو قرآن قرآن ہے یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اوپر اللہ کی تجلیات کا نزول ہے یہ جو قرآن ہے یہ اللہ کی ایک ایک تجلی ایک ایک آیت اللہ کی ایک ایک تجلی ہے اور ان تجلیات کو اللہ نے اپنے حبیب کے دل کے اوپر اتارا اب جو ان تجلیات کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر لے گا کہا اس کا سینہ سڑے گا قبر کے اندر
اس لیے ضرورت کمی چیز کہ یہ تہ پن جسم فکر کران پنہ دنیا فکر کران مگر اگر اس پن روح فکر کرو کیوں روح کے اوپر موت نہیں روح آتی ہے روح جاتی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ام سات چون رتن ہن ماجی ہندی شکمس من آسان فرشت روح ہیت یوان یہ امس بچس من انسرٹ کران ماجی چھن پائی موج ونا او بچن ہز حرکت کرنی اوتا اس نی حرکت اوتا اس نی زنگ وایان کی اوتا اس نی لڑی لڑی پھرن دیوان کی مگر چوری رت یہ کیا ہوا کہ اللہ نے اپنا حکم بھیجا کہ اب اس کو حرکت دے دو اتھے کن یمس انسان اس دنیا مز نیرن چھ آسان ساری چھ آسان امس اند اند بیت مگر ملک الموت اس کا وچان بلکہ حدیث مز کیا یوان یتھے گھر ول ودن ہوان چھ ملک الموت دروازہ پر کھڑا گسان تو کیج بدان می کیا ظلم کرما نون اللہ تبارک و تعالی فلان سند روح ان کڈت بس خدا اسی حکم اس پر فلان سند یم سات خدا صاحب میں حکم دی تہند روح کڈون بیم تم ساتھ مجھے تو بار بار آنا ہے اس گھر کے اندر تم کیوں رو رہے ہو تو کیا جواب دان اس لیے روح یہ یوان اکی عالم بیٹھ بے واپس گسان کس ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جہیم یا تو یہ روح بہت نورانی بن کے واپس جائے گی یا یہ روح بہت کالی بن کر واپس جائے گی دو میں سے ایک ہوگا یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ فاما الذین اسودت وجوہہم اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون یہ ہند دل پگان نورانی آسن فاما یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ فاما الذین ابیضت وجوههم ففي رحمة الله لما سن خدا اسن دس رحمت اسمس مگر یہ ہند روی سیاہ آسن واما الذين اسودت وجوههم اكفرتم بعد ايمانكم ایمان آواز کیا ایمان پت اس پت کفر کران اللہ تعالی نے اس نو ایمان دیت میں نے بزرگ اور دوستو ہمیں اندازہ نہیں ہم کتنے خوش قسمت ہیں ہمیں ایمان مانگنا نہیں پڑا اللہ نے ادھر سے اپنے فضل سے دیا ہاں مگر ایم پتہ یس وین کفر آسی کران اکفرتم بعد ایمانکم تو اس ایمان عطا سبدن پتہ کفر کرا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون اللہ تعالیٰ بچائین اسائرنی امت اس بچائین اللہ تعالیٰ کرین انسانیت کی خاطر ہدایت کے دروازے یل تاکہ انسانیت کی بچے مگر یس بچنے کی ہیں تمہیں شو اللہ تعالیٰ والا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون اب عذاب کا مزہ چکھو یہ اس کا نتیجہ ہے جو تم کفر کیا کرتے تھے اس لیے میں نے بزرگوں اور دوستو اللہ تبارک و تعالی دین اس قرآن اس لول برنک توفیق قرآن اچ عظمت سمجھنک توفیق قرآن اس پٹ عمل کرنک توفیق اور پنن بچ یتکن اس پنن بچن متعلق سوچان چھ یا سا بناون ڈاکٹر یا سا بناون انجینئر یا سا کرناون آئی ایس یا سا کرناون آئی پی ایس اتھے کن دین اللہ تبارک و تعالی اسی یہ جذب اس دپو نا میون بچ یہ تی گس حافظ کلام اللہ بنون میون بچ یہ تی گس قرآن پاک سمجھن وول بنون میون بچ یہ تی گس قرآن اس پٹ عمل کرن وول بنون کیا جی یوہی چیز بچائی میں پگا اللہ تبارک و تعالی دین سمجھن توفیق اللہ تبارک و تعالی دین عمل کرن توفیق اور اللہ تبارک و تعالی کرن تمن بنیادن پر کھڑا ایمن بنیادن پر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کھڑا اس فرمائے میں ایمن بنیادن پر امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ باقی اولیاء کاملینو خاص طور سے یہ خطہ کشمیر کھڑا فرمایو اللہ تبارک و تعالی کرن اس کی دوبارہ تمن بنیادن پر کھڑا عالم کے مسلمانن تکرن دوبارہ تم نے بنیاد میں کھڑا اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم یا ربی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلاة تنجینا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ان تكلنا الى انفسنا تكلنا الى ضعف وعوره وذنب وخطيئه لا اله الا
الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا ضالا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إن لك علينا حقوقا كثيرة فيما بيننا وبينك، وحقوقا كثيرة فيما بيننا وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفر لنا، وما كان لخلقك فتحمله عنا، واغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم يا واسع الفضل اغفر لنا، اللهم يا واسع الفضل اغفر لنا، اللهم يا واسع الفضل اغفر لنا. اللهم إن بيتك عظيم ووجهك كريم، وأنت يا الله حليم كريم عظيم، تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے جرائم کو معاف فرما، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما. رب کریم ہمارے نام اعمال میں کوئی ایسا عمل نہیں جس عمل کا ہمیں رب کریم جس عمل کے اوپر ہمیں سہارا ہو، جس عمل کے اوپر ہمیں اعتماد ہو. اے رب کریم ہماری پوری زندگی تیری نافرمانیوں کے ساتھ گزری، تیری ناراضگی کے ساتھ گزری. اے رب کریم، اے رب کریم، اعلان ہوا یہاں نوشہرہ کے اندر تیرا دربار لگا ہے. اے رب کریم ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے آئے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، مغفرت کے فیصلے فرما دے، بخشش کے فیصلے فرما دے، ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما، امت کے گناہوں کو بھی معاف فرما. پوری امت کی طرف سے امت کے گناہوں پہ ہم توبہ کرتے ہیں. اے رب کریم تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت ہے، اگر تو نے امت کے گناہوں کو معاف کیا تیرے حبیب کے دل کو خوشی ہوگی. اے رب کریم اپنے حبیب کو خوش فرما دے، پوری امت کو معاف فرما کر. اے رب کریم پوری امت کو معاف فرما کر اپنے حبیب کے روح کو سکون پہنچا دے. اے رب کریم ہم نے تو تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف پہنچائی، ہمارا نام اعمال تیرے حبیب کے دربار میں پہنچتا رہا اور تیرا حبیب روتا رہا، تیرا حبیب کڑتا رہا، میری امت کو ہوا کیا ہے؟ اے رب کریم اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ ہم تجھ سے بھی معافی چاہتے ہیں اور تیرے واسطے سے اپنے نبی سے بھی معافی چاہتے ہیں. ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے حالات کو درست فرما دے، امت کے حالات کو درست فرما، امت کے مسائل کو حل فرما، امت کی مشکلات کو آسان فرما، امت کی پریشانیوں کو ختم فرما. اے رب کریم تیرے حبیب کی امت ہے آج پریشانیوں کے اندر گھری ہوئی ہے، بے عزتی کی زندگی بسر کر رہی ہے، ذلتوں کے غار میں ڈوبی ہوئی ہے. اے رب کریم آخر کب، اے رب کریم یہ امت ان ذلتوں سے نکلے گی؟ اپنے دین کے اوپر کھڑا فرما دے، امت کو صحیح سمجھ عطا فرما، امت کو صحیح عمل عطا فرما، امت کے عقیدے کی حفاظت فرما، امت کے دین و ایمان کی حفاظت فرما. اے رب کریم، اے رب کریم ہم خود اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے، جب تک تو اپنی حفاظت میں نہیں لے گا ہماری حفاظت کے فیصلے نہیں فرمائے گا. اے رب کریم ہمارے ایمان و دین کی حفاظت کے فیصلے فرما، ہماری آخرت
کی حفاظت کے فیصلے فرما رب کریم. جو بیچارے رب کریم جو تیرے بندے انتشار کا شکار ہے, بے ہدایت ہے, ان کو سمجھ میں نہیں آتا آخر حق ہے تو کیا ہے, اے رب کریم ان کے دلوں کو حق کے لیے کھول دے, ان کے آنکھوں کے اوپر جو پردے پڑے ہوئے ان پردوں کو ہٹا دے, ان کو اے رب کریم ہدایت کی طرف رہنمائی فرما, اس کے لیے ذریعہ اور سبب کے طور پر ہم سب کو استعمال فرما. جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا, جن کا ہم پر حق ہے, جو کہنا چاہتے ہیں نہیں کہہ پاتے, سب کے مسائل و مشکلات کو حل فرما, سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما, سب کی ضروریات کا تکفل فرما, سب کو پاک طیب حلال رزق عطا فرما. رب کریم جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. رب کریم جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے اپنے غیب کے خزانوں سے عطا فرما کر ان کے بوجھ کو ہلکا فرما. اے رب کریم جو حالات چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں ان حالات کے اندر اے رب کریم ہماری حفاظت فرما, ان حالات کو ختم فرما, بہتری کے فیصلے فرما, خیر کے فیصلے فرما, اے رب کریم اچھے دنوں کے فیصلے فرما, سکون و اطمینان کی زندگی عطا فرما, ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرما, ہمارے بچوں کی حفاظت فرما, جوانوں کی حفاظت فرما, ہماری ماؤں اور بہنوں کی حفاظت فرما, ہماری بیٹیوں کی حفاظت فرما. اے رب کریم ہماری بیٹیوں کی حفاظت فرما, ہماری ماؤں اور بہنوں کی حفاظت فرما. اے رب کریم تیری حفاظت سے بڑھ کر کسی کی حفاظت نہیں, ہمیں اعتراف ہے اپنے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے, اے رب کریم ہم تیری حفاظت کے حصار سے نکل چکے ہیں, اپنے حصار کے اندر واپس لے لے, اپنی حفاظت میں واپس لے لے. لا ملجا ولا منجا منک الا الیک, لا ملجا ولا منجا منک الا الیک, لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. رب کریم اس مجلس کو قبول فرما, رب کریم اس مجلس کو قبول فرما, اس میں آنے والوں کو قبول فرما, جو سنا اور سنایا ہے اے رب کریم اس کے اندر جو غلطی ہوئی اس کو معاف فرما, جو خیر کی بات ہے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا ان کی زندگیوں کے اندر برکتیں نازل فرما, اے رب کریم ان کی عمروں میں درازی عطا فرما. اے رب کریم جو اس ادارے کو چلانے والے ہیں جتنے بھی فکر کرتے ہیں جتنے بھی اس کے بارے میں سوچتے ہیں, اے رب کریم ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما, ان کی عمروں میں برکت عطا فرما, ان کے دین میں برکت عطا فرما, ان کی دین اور دنیا کو بہتر فرما, ان کی آخرت کو بہتر فرما, اس ادارے کی شجہت سے حفاظت فرما, ان بچوں کی حفاظت فرما, ان کو اپنے دین کی بہبودی کے لیے استعمال فرما. رب کریم جتنے بھی دینی ادارے ہیں سب کی حفاظت فرما, جتنی بھی دینی تحریکات ہیں ان کی حفاظت فرما, جو ایمان بچا کر تیرے دربار میں پہنچ چکے ہیں اے رب کریم ان کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما. ہمارا دنیا سے جانے کا وقت ہو, ہماری زبانوں پہ کلمہ طیبہ کو جاری فرما, کلمہ توحید کو جاری فرما, کلمہ شہادت کو جاری فرما. وہ خیر عطا فرما جو خیر تجھ سے تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے, ہمارے حق میں, پوری امت کے حق میں اس خیر کو جاری وساری فرما. جن شرور و فتن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگا کرتے تھے ان تمام شرور و فتن سے ہم سب کی پوری امت کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم, وصلی اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك.